أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات بعض البلد. صلوات ایسی کہ کچھ کہنے کو طبیعت چاہے. توجہ بات شروع کی جائے. اب ایک تو موضوع کی پابندی مجھ پر, ہاں, اور پھر موضوع بھی وہ کہ جن سے اکثریت سے بھی زیادہ سماعت نہ آشنا, مگر یہ قصور سماعت کا نہیں ممبر کا ہے. ظاہر ہے سماعت سے تو وہی ٹکرائے گا جو ممبر سے بولا جائے گا. گھبرا گئے ہو یا کوئی اور بات ہے؟ ہاں, تو جتنے لمحے آپ سے گفتگو مقصود ہے, میری گفتگو کا قبلہ کعبہ مرکز محور مطاف جائے طواف سرکار امام محمد تقی کی ذات پاک ہے. ہاں, ویسے بھی غزل فرنشیوں کے لیے پڑھنا ہوتا ہے, اور آج کا تو موضوع ہے ہی خالصتاً شیعوں کے لیے. تو جو شیعوں کے گھر پیدا ہوئے ہو, یقین مانیے دو سال کے بچے سے بھی کبھی مجلس پڑھنے گئے تو بانی کا بچہ آیا, امام کتنے ہیں, بچے کو بھی یاد ہے 12. ہاں, یعنی اگر زبان سیدھی نہیں تھی, 12 کو بالا کہا ضرور. یعنی اتنی شہرت ہے لفظ امام کی اس قوم شیعہ میں کہ بچوں کی بھی نوک زبان پر ہے. لیکن یقین مانیے ہر مدعی علم کو بھی یہ پتہ نہیں امام ہوتا کیا ہے. جو ایک بات سن لو, اگر تو نعرہ لگانا ہے اپنی مرضی سے, میری طرف سے کوئی مطالبہ نہیں, بالکل چھٹی ہے پکی, اور خود لگانا ہے تو پھر اس طرح ٹوٹا پھوٹا نہیں ہونا چاہیے. آؤ, شیعت کی پہلی بنیاد, امامت کی پہلی جہت, امام کی پہلی صفت بتانے لگا ہوں. ہم شیعوں میں امام ہوتا ہی وہی ہے کہ جس جس کا امام ہو اس کے آنے کا طریقہ اس سے الگ ہو. میں کہہ گیا ہوں, پتہ نہیں کس کے سر سے گزر گئی یہ بات, سمجھے؟ یعنی اگر وہ انسانوں کا امام ہے تو اس کی دنیا میں آمد انسانوں سے مختلف ہو, جنوں کا امام ہے جنات سے الگ ہو, ملائکہ کا امام ہے ملکوت سے الگ ہو, اور اگر خدائی کا امام ہے تو پھر خدائی سے الگ ہو. کیونکہ جو تیری میری طرح آئے گا ملتان والے, وہ مجھ جیسا تجھ جیسا ہوگا, ہم پہ حجت نہیں ہوگا. ہاں, اور چونکہ بیٹے آج میرا موضوع ہی سرکار محمد تقی کی ذات ہے, تو انہی کی آمد کا ایک جملہ سنانے لگا ہوں. عباس کے دو علموں کے درمیان بیٹھ کے ممبر حسینی پر پوری علمی ذمہ داری کے ساتھ, اور روایت کسی راوی کی نہیں سنانے لگا تمہیں, ساتویں امام کی بیٹی کی روایت ہے. ہاں, پچھلے محلے والوں بگار دینے تو نہیں آئے ہوئے نا, داد یہی دیں گے جو مجرم ہیں آگے بیٹھنے کے, لیکن ہاتھ اٹھانے کی چھٹی کسی کو نہیں ملے گی. ہاتھ اٹھاتے رہنا, پتہ چلے کاروان ولا میں ہمارے شریک سفر ہو تم. بی بی کہتی ہیں کہ جب محمد تقی نے آنا تھا,
مجھے میرے بھائی رضا نے بلایا, ادخلانی ابو الحسن الرضا و ایاها فی البیت و اغلق علینا الباب فلما کون فی جوف اللیل انتفع المصباح فاغتممت لذالک بادر ابو جعفر فاضا البیت قعد فی التست و قبض علیہ. کہتے مجھے میرے بھائی رضا نے کہا مہمان آنے والا ہے میرے گھر, آ مجھے اور اپنے حرم کو کمرے کے اندر بھیجا, باہر تالا لگا دیا. ہاں ہاں انہوں نے اللہ کے گھر میں بھی آنا ہو تو تالا کھول نہیں سکتا. اللہ اللہ کیا کیا اگلا کال ہے الباب کو فل گیا بھائی جو میرے لباس. بی بی کہتی ہے لمحے گزرتے رہے, رات دبے پاؤں چلتی رہی, وقت آگے بڑھتا رہا, فلما کون فی جو فی اللیل آدھی رات جلی. سار اٹھانا ہر وہ شخص میرے ساتھ رہے جو علمی جواہر چننے آیا ہے. بگار والے سے غزنفر نے نہ خطاب کل کیا نہ آج کرے گا. بی بی کہتے انتفع المصباح, اچانک چراغ بجھ گیا. اشفاق جی ہو مجھے نہیں پتا کہ تم نے میرے سامنے کس کو بٹھایا ہوا ہے, کون بٹھایا ہوا ہے. ہاں جس کا معدہ عادی ہے اسرار سننے کا, ان کے لیے ایک غزنفر علمی ضمانت سے چیلنج کرنے لگا ہے. علی بھی روشنی میں آیا ہے, حسن بھی روشنی میں آیا ہے, حسین خود بھی روشنی میں آیا ہے. جب سے حسین نے شب عاشور چراغ بجھائے پھر بجھتے رہے. اس محلے والوں ہمارے ساتھ ہو یا الگ بیٹھے ہوئے ہو, نہ نعرے میں شریک ہو نہ داد میں شامل ہو. ہاں یہ میرے چبائے ہوئے جملے ہیں لڑکپن کے زمانے سے. ہاں میری طرف دیکھو, میری آنکھوں میں آنکھیں رکھنا. کیا کہا؟ انتفع المصباح, چراغ بجھ گیا. اب امام کی بیٹی ہے, امام کی ہمشیرہ ہے, امام کی پھوپھی ہے. بی بی کہتے فاغتممت لذالک, میں غمگین ہو گئی اس بات سے, اندھیرا ہے, بچہ ابھی آیا نہیں. کہتے فما کانا بی اسرا بادا ابو جعفر, وہ کہتے ابھی آنکھ جھپکی نہیں تھی کہ محمد تقی آ گیا. اللہ اللہ پھر نعرہ نہ لگوانا کہ انہوں نے لنگڑا لولا لگانا ہے اور میں نے ممبر چھوڑ دینا, بنارے کی چھٹی. نہیں نہیں جس نے میرے نام کا نعرہ لگانا ہے وہ بے شک نہ لگائے. ہاں یہ مجھ پہ کوئی آسان نہیں نعرہ, اپنی سند لے رہے ہو. اور بہت پچھتائے گا وہ شیعہ قیامت کے دن جو دنیا میں یا علی نہیں کہتا. یہ حقیقت ہے جو اچھا نہیں نہیں ذرا آپ آنکھ اٹھانا ہے. امام کی بیٹی راوی, امام زادی راوی ہے. ادھر کہتے ہیں فما کانا بے اسرا, ادھر کہتے ہیں بادارا. عربی میں بادارا انتہائی تیزی کے لیے بولا جاتا ہے, ادھر سرات نہیں اسرا کہا, تیز ترین. پھر بادارا ابو جعفر فاضا من البیت, گھر بقائے نور بن گیا. میں نے دیکھا تو کیا نظر آیا, قعد فی التست و قبض علیہ,
एक थाल है जिसमें मोहम्मद तकी बैठा है थाल के दोनों कोनों को पकड़े हुए। अब अल्लाह जाने मैं जंगल में खिताब कर रहा हूं या आबादी में। हाँ हाँ, अब है ना कौनैन से आना मुख्तलिफ, कौन बच्चा है जो इस तरह आए आते ही बैठे और तश्त के दोनों कोने पकड़े। मैंने सोचा था जमीर रजा, मैंने मुजयन बेटे सोचा था कि आखिर मेरे इमाम ने काशिफ ये दोनों कोने तश्त के क्यों पकड़े आते हुए। अब मेरे अंदर की आवाज है, ये किताब में नहीं पढ़ा, मैंने साफ कह रहा हूं, सुन लो, है मेरे अपनी अंदर की आवाज, बारे में हो मान लेना वरना याली याली कोई मजबूरी नहीं। हाँ, अब ये है ना तश्त, तश्त गोल होता है, दुनिया भी गोल है। अल्लाह अल्लाह अकबर, जो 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 जीते रहो। जो चले तो नहीं गए मेरे दोस्त, हैं? दुनिया भी गोल है, तश्त भी गोल है, दोनों किनारे थाम के बता रहा है मेरा इमाम कि जमान हो या मकान, पैदाइशी हमारी मुट्ठी में। अल्लाह जो चले तो नहीं गए। अच्छा, अब भाई जो मेरे पास इसमें नासिर बेटे, गुलफाम बेटे, इल्लत क्या है तनवीर नकवी, इशाक आखिर चराग क्यों बुझता है कि तेरे मेरे घर की बशरी औरत तो नहीं बैठी गवाही के लिए। इमाम जादी है, खाहर इमाम है, दुख्तर इमाम है, अम्मा इमाम है, तीन तीन रिश्ते इमामत से जुड़े हुए हैं, हैं? लेकिन डॉक्टर लियाकत फिर भी चराग बुझ जाता है, मालूम होता है कुदरत चाहती ही नहीं कि मूसा कादम की बेटी भी बता सके कि तकी कैसे आया। वो जन की आमद की खबर उनके घर वालों को नहीं, बाजारी माओं के बच्चे क्या जाने लगे। पिछला मोहल्ला ठीक है, जैद सुल्तान पीछे बैठ गए हो तो फिर पीछे वालों को जगा के रखना। थके हो तो छोड़ दूं। हाँ जी, जमानो मकान कब्जे में, इसलिए तो तुम अपने जमाने की इमाम की ज़ियारत में अस्सलामु अलैका या साहिब ज़मान कहते हो। हाँ, ये जमान पर मुहित हैं, ये नज़र बेटे मज़हब शिया के शायद काज़मी मुसल्लमात और मोतक़दात बदहिया में से है। देर से मैंने बताया कि आज वाले दिन, आज के दिन वाला इमाम कैसे आया है दुनिया में, और ये अंबार है मेरे पास किताबों का, शामियाने से भी ऊंचा अगर यूं रखना शुरू करूं ना, जिनमें हदीस मौजूद है कि इन्ना औलाद अल अंबिया वल औसिया इज़ा कानू आइमतन यनशाउन बे खिलाफ मा यनशाउ गैरहू शहर काना कमन याति अला गैरे हिम सनातन।
وَإِنَّ السَّبِيَّ مِنَّا لَيَتَقَلَّمُ فِي بَطْنِ أُمِّهِ وَيَقْرَأُ الْقُرْآنَ وَيَعْبُدُ رَبَّهُ وَتُطِيعُهُ الْمَلَائِكَةُ عِنْدَ الرِّضَا. فرماتے ہیں نبیوں کی اولاد ہو یا وصیوں کی, شرط یہ ہے اذا كانوا ائمتن, اگر امام ہو. ہر ایک کے لیے نہیں, اذا كانوا ائمتن, جب وہ امام ہوں تو پھر کیا ہوتا ہے, ینشاؤنا بخلاف ما ینشا غیرہم, پھر وہ اس طرح نہیں پلتے بڑھتے پھولتے جیسے دنیاوی بچے. شہر کمن کانا یاتی علی غیرہم سنتن, فرمایا جتنا غیروں کا بچہ سال میں بڑھتا ہے امام مہینے میں بڑھتا ہے. ارادے, اچھا, اور آگے بھائی جب بس تین جملے بولے ہیں, یہ حدیث ہے تمہارے گھر میں امام کی جو اب تمہیں سنا رہا ہوں, تین جملے شرح کرنے بیٹھو تین مجالس چاہیے, بس ترجمے سے گزارا کرنا اور میں آگے بڑھوں. فرماتے ان سبھی یمنا, جب کوئی بچہ ہم میں سے ہوتا ہے, ان سبیہ منا, بچہ ہو اور ہم میں سے ہو, لیتکلم فی بطن امہ, وہ ماں کے درج عصمت میں ہوتا ہے اور وہاں بھی بولتا ہے. اور پھر بیٹے لینتے کو نہیں کہا سرکار نے, لیتکلم کلام کرتا ہے, نطق اور کلام میں بڑا فرق ہے, وہاں بھی کلام کرتا ہے, صرف کلام کرتا ہے. مولا ملتان والے پوچھ رہے ہیں, فرمائیے یعبد ربہ, وہاں بھی رب کی عبادت کرتا ہے. ذکر نہیں کرتا عبادت کرتا, تسبیح نہیں کرتا عبادت کرتا ہے. وہ یقرا القرآن, قرآن کی تلاوت کرتا ہے. وتطیعہ الملائکۃ عند الرضا, ابھی شیر خار ہوتا ہے فرشتے اس کی اطاعت کرتے ہیں. ہاں, اب اگر اشفاق تم مجھے ضمانت دو کہ میرے سامنے تھکے ہارے لوگ نہیں بٹھائے تم نے, تو پھر ایک بات کہتا ہوں. آؤ تمہیں بتاؤں, آج تو تم میں دو طبقے ہیں نا, کہتا یہ ایسے ہیں مٹھی بھر لوگ ہیں جو تم پہ چھائے ہوئے ہیں, جو کہتے ہیں یہ ایسے نہیں. ہاں نہیں, اب وقت ہے, اب وقت ہے کہ یہ شیعوں کو اعلان کرنا پڑے گا, ہم اور ہیں وہ اور ہیں. جی ہاں, تمہارے مذہب کی اب بقا اسی میں ہے. جی, اب حسین نے سکھا دیا تھا چراغ بجھا کر, ہاں, کہ بے شک تھوڑے ہوں ہمارے ہوں, تم تو ہو بھی الحمدللہ زیادہ. ہاں, پھر اب صرف شیعہ کہلوانے کا نام شیعت نہیں ہونا چاہیے,
شیعوں کے گھر پیدا ہونے کا نام شیعت نہیں ہونا چاہیے. آؤ تمہیں غزل فرس ہزاروں کے اجتماع میں ممبر پہ صفحی کر پہ بتائے کہ خود تمہارے آئمہ کے دور میں شیعوں کا عقیدہ کیا تھا. صرف ایک جہت بتاؤں گا, ایک جہت. ہاں سارے عقائد کے لیے نہ وقت ہے, اس کے لیے تو اشرے بھی تھوڑے ہیں. ایک بتاتا ہوں, جب تمہارے آٹھویں امام دنیا سے چلے گئے, ریان بن سلط, نام یاد رکھ لینا, ریان بن سلط, صفوان بن یحییٰ, محمد بن حکیم, یونس بن عبد الرحمن, اور اس دور کے سر بارہ وردہ شیعوں کا گروہ عبد الرحمن بن حجاج کے گھر جمع ہوئے سرکار رضا کی عزاداری کے لیے. کانو یبکون و یتوجہون, بیٹھے رو رہے ہیں, ماتم کر رہے ہیں, سرکار کا غم منا رہے ہیں. سر اٹھانا, یونس بن عبد الرحمن بولا, دعو البکا, رونا چھوڑو. ہاں اور اب یہ آئینہ ہے, اس میں جھانکنا کہ ایسے شیعہ ہو تم. ہاں ہاں حالانکہ یونس بن عبد الرحمن بڑا نام ہے, ہاں ہاں, لیکن دیکھنا اس کی درگت کیا بن رہی ہے. یونس بن عبد الرحمن نے کہا, دعو البکا, رونا چھوڑو, الا من حاض الامر و الا من یقصد المسائل حتی یکبر حاض السبی, یہ بتاؤ کہ اب یہ امر کہاں جائے گا, مسائل کس سے پوچھیں گے جب تک محمد تقی بڑا نہیں ہو جاتا. اب پتہ نہیں یار میں پڑھ کہا رہا ہوں, میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا, چونکہ پانچ یا سات سال کی عمر تھی تیرے امام کی. تو وہ کہتے ہیں حتی یکبر حاض السبی, جب تک یہ بچہ بڑا نہ ہو جائے تو پھر کس کی طرف رجوع کریں گے. کامر ریان ابن سلط بفر کے ریان بن سل شاید کا آدمی اٹھا, وادا یادا ہو اللہ حل کہی وہ لم یدل یلتے مہو و کالا یبن الفائلا انت تزہر لن الایمان و تبزن الشک و شرک. بیٹھے ہو یا چلے گئے ہو, او ادھر پیچھے والے مالے والو ادھر والو. ریان بن سلط بفر کے اٹھا, ہاتھ اس کی گردن پہ رکھ کے اس کا گلا دبایا, ولم یزل یلتے مہو, دوسرے ہاتھ سے تماچے پہ تماچا, تماچے پہ تماچا. اب مجلے صاحب میں ترجمہ نہیں کر سکتا, یبن الفائلا, سب سے بڑی گالی دی اسے, بس میں یہی کہہ سکتا ہوں. کہتے ہو بد کردار عورت کے بچے, یہ اس دور کے صحابی شیعہ ہیں تمہارے امام کے, ان کا عقیدہ سنو. گلا بھی گھونٹ رہا ہے اس کا, کمر دیدی تھپڑ بھی مار رہا ہے اور کہتے ہیں بد کردار عورت کے بچے. بس یہ آسان ترجمہ تھا جو میں کر سکتا تھا, ورنہ ترجمہ اس سے بھی آگے کا ہے. انت تظہر لن الایمان و تبطن الشک و شرک, وہ ایسی ویسی عورت کے بیٹے تو ہمارے سامنے ایمان ظاہر کرتا ہے دل میں شک اور شرک چھپا کے رکھتا ہے. آپ نے داد دی مہربانی نعرہ لگایا, شکریہ واہ واہ کی ممنون, سوچا ہے یونس بن عبد الرحمن جیسے بندے کو تھپڑ لگ رہے ہیں, گلا گھونٹا جا رہا ہے, گالیاں دی جا رہی ہیں اور کیا کہہ رہا ہے, تب تنو شک و شرک, دل میں شک اور شرک رکھتا ہے. معلوم ہوتا ہے اس زمانے کے شیعوں کا عقیدہ تھا کہ ان میں شک کرنا شرک کے برابر ہے.
بیٹھے ہو چلے گئے ہو. یعنی ان کا عقیدہ تھا کہ ان میں شک کرنا شرک ہے. ان میں شک شرک سمجھتے تھے وہ شیعہ. ہاں تھک گئے تو بس کافی ہے. اور آگے جملہ جو بولا ہے ناصر بیٹھے ریان بن سلط نے, کہتے ان کان امرہ من عند اللہ ولو کان ابن یوم واحد فہو کا ابن مئات سنت ولو من عند غیر اللہ ولو عمرہ الف سنت فہو کا واحد من النار. کہتے ہو جاہل بد کردار عورت کے بچے, اگر اس کا عہدہ ہے اللہ کی طرف سے تو وہ چاہے ایک دن کا ہے تو سو سال کا ہے. ابن یومن واحد چاہے وہ ایک دن کا ہے, ابن مئات سنت گویا سو سال کا ہے. ان کان من عند غیر اللہ, اور اگر غیر اللہ کی طرف سے ہے اس کی امامت, ولو عمرہ الف سنت فہو کا واحد من الناس, چاہے وہ ہزار سال کا ہو تو پھر ہم جیسا ہے. اللہ ہاں یہ مانو گے تو شیعہ کہلاؤ گے. ہاں اور دیکھو ان کے فضائل سے توحید کا کچھ نہیں بگڑتا, توحید ثابت ہوتی ہے. بھائی جمع لباس ان کی فضیلتوں سے توحید الٹا ثابت ہوتی ہے کہ جس کے بندے یہ ہیں وہ خدا کیسا ہے, جس کی صنعت یہ ہے وہ سانے کیسا ہے, جس کے عبد یہ ہیں وہ معبود کیسا. سمجھ میں آ رہی بات جو نہیں؟ ہاں چونکہ یہ اللہ کی کسی ایک آج صفت کے مظہر بن کے نہیں آئے, مظہر کل بن. بیٹھے ہو یا چلے گئے؟ میرے خیال ہے آپ کچھ تھک گئے ہو. جو بولے ہیں وہ تو واقعی نہیں تھکے. ہاں میں نے تو پڑھنا ہوتا ہے تمہاری توجہ اور رابطے کے مطابق. ہاں شاہ نجف نے سینے میں نہ تول کے رکھا ہے نہ گن کے رکھا ہے, ہے اتنا کچھ. آگے جتنی طلب پھر اتنی رسد. ہاں ایک دوسری جھلک دکھاؤں اس وقت کہ اس دور کے شیعوں کا عقیدہ کیا ہے. حسن بن علی نویں امام کا بھی صحابی ہے, دسویں کا بھی. ہاں اس نے اپنے والد سے روایت کی ہے علی سے, کہتے میرے بابا نے مجھے بتایا کہ ہم نویں امام کی محفل میں بیٹھے تھے, ایک شخص آیا کہتے یبن رسول اللہ ان ابی قد ماتا وکان لہو الف دینار ولست اکف علی مالہ ولی عیال کثیرت وانی من موالیکم فخر نہیں. ہاں اسی لفظ کے لیے تو میں نے روایت پڑھی. ہاں ایک بندہ آیا کہتے مولا میرا باپ مر گیا ہے اور ہزار سونے کے دینار تھے اس کے پاس, ففا جا اہل موت اچانک اسے موت آئی, وصیت ہی نہیں کر سکا. لست اکف علی مالہ میں واقف نہیں ہوں مال چھپایا کہاں ہے. ولی عیال کثیرت مولا میں بڑے لمبے کنبے والا بندہ ہوں, میں موالی کم اور آپ کے موالیوں میں سے ہوں. ہاں اور یہ میں کوئی آج کل کی کتابوں میں نہیں, متقدمین کی کتابوں سے تمہیں سنا رہا ہوں, ڈنکے کی چوٹ پر علمی ضمانت سے, یہاں کے ہجوم سے لے کر ہجوم محشر تک, اللہ کی عدالت میں بھی غزن فر ضامن. ہاں اس دور کے شیعوں کا عقیدہ سن, سر اٹھا میری آنکھوں میں آنکھیں دیکھ, کہتے میں آپ کے موالیوں میں سے ہوں. یہ عباس کا علم پکڑ کے کہہ رہا ہوں, میں اپنی طرف سے کہوں اس کی جلالت کا غضب مجھ پہ گرے, ورنہ پھر شک کرنے والے کو عباس اپنے گھر پہ علم لگانے کی توفیق ہی نہ بخشے. ہاں ہاں
میں علم تھام کے فکرہ بھی پڑھتا ہوں, ترجمہ کرتا ہوں. مولا ہزار دینار سونے کے میرے باپ کے تھے, مجھے پتا نہیں کہاں چھپائے. قصیر العیال ہوں, بڑے لمبے کنبے قبیلے والا بندہ ہوں, آپ کا حبدار ہوں, موالی ہوں. فغنے نہیں, مجھے غنی کر دیجئے. اللہ اللہ کس وقت میں نے شروع کی تھی؟ پانچ بجے. پھر تو اتنا ٹائم نہیں ہوا, میں نے سمجھا شاید صبح سے بیٹھے ہوئے ہو, تھک تو یوں رہے ہو جیسے دو دن مسلسل سن رہے ہو. بس ٹھیک ہے, بس سمیٹتا ہوں میں, جبرن سنانے کی عادت ہی نہیں. ہاں نہیں نہیں اب میں دو چار بندوں کے لیے تو نہیں پڑھ رہا نا. ہاں غضنفر تو نہیں تھا سامنے, امام حق تھا, حجت خدا تھا, فرزند رسول تھا, اپنے دور کا محمد تھا. امام نے بھائی جمیل عباس زہر سلطان اسے کہا کیوں نہیں کہ غنی کرنا تو اللہ کا کام ہے. میں جی کہتے فخر نہیں غنی کر, مولانا نے تردید نہیں کی. فرماتے ہیں اذا صليت العشاء الاخرة فصل على محمد وعلى محمد مئة مرة فإن اباك ياتيك ويخبرك بماله. فرمایا نماز عشاء کے بعد 100 دفعہ محمد وعلى محمد پہ درود پڑھنا, خواب میں تیرا باپ آئے گا تجھے بتا دے گا مال کہاں ہے. اللہ اللہ اکبر. ہاں اس کا لقب اسی لیے تو جواد الائمہ ہے, آئمہ کا سخی, جو علی میں سخی ہو, جو حسنین میں سخی ہو, جو 11 میں سخی ہو. نہیں نہیں اچھا ذرا اے تنویر رکھی تم بتا, کیا امام کو پتہ نہیں ہوگا کہ مال کہاں ہے؟ عباس کے علموں کی قسم میں نے اسی تیرے امام کا فرمان پڑھا ہے, اور آج سے 800-900 سال پہلی کتابوں میں پڑھا ہے. فرماتے ہیں نحن خزان اللہ علی علم ہی و غیب ہی و حکمت ہی, ہم اللہ کے خزانہ دار ہیں اس کے علم پر, اس کے غیب پر, اس کی حکمت پر. چلے تو نہیں گئے ہو دوستو, نہیں تھا پتا امام کو, جو کہتے ہیں ہم اس کے غیب کے خزانہ دار ہیں, اس کے علم کے خزانہ دار ہیں, اس کی حکمت کے خزانہ دار. میں یہ کیوں کہا 100 دفعہ درود پڑھنا پھر تیرا باپ تجھے بتائے گا. دیکھو یہ بالکل ایسے ہی ہے ناظر بیٹے اشفاق, وہ جیسے بنی اسرائیل میں روفائل نامی بندہ قتل ہو گیا تھا اور حکم ہوا تھا گائے ذبح کرو. موسیٰ کو بھی علم تھا, چلو حضرت موسیٰ کے علم پہ کوئی شک کرے, اللہ کو تو پتا تھا. موسیٰ نے تو اللہ سے پوچھا تھا کون ہے اس کا قاتل. قرآن کہتا ہے ان اللہ یامرکم ان تذبحوا البقرۃ, اللہ نے حکم دیا ہے گائے ذبح کرو, اللہ نے بتا کیوں نہیں دیا فلانا قاتل ہے. اب میں کیا کروں, تھکا اتاروں تمہاری گرمی کو سردی میں بدلوں یا پڑھوں؟ اچھا فوراً شاید آدمی کمر دے دی اگر ذبح کر دیتے نا تو کوئی سی بھی گائے چل جاتی, وہ حجت کرتے رہے پھنستے گئے.
کیسی گائے ہے, رنگ کیا ہے, نشانیاں کیا ہیں, اور اللہ بتاتا رہا بتاتا رہا. تو نشانیوں پر بھائی جمیل بس ایک گائے پوری اتری جو بنی اسرائیل کے ایک یتیم لڑکے کے پاس تھی. وہ لڑکا اس نے ایک دن حضرت موسیٰ سے تیرے نبی اور تیرے پہلے امام کا نام سنا, محمد اور علی. دل میں محبت جاگی, روزانہ ان پہ درود پڑتا تھا. آپ جو کچھ علمی جواہر چننے آئے وہ میرا ہم سفر رہے. گائے چرا رہا تھا, جبریل شکل انسانی میں آیا. بچے گائے بیچنی ہے, کتنے کی ہوگی؟ 20 درہم کی. کہتے سن میں جبریل ہوں, گائے گھر لے جا, خریدار آئے ہوئے ہیں. کہنا قیمت میں نہیں میری ماں بتائے گی. او جی اماں بھی تو یہی بتائے گی, 22 بتا دے گی. کہا اس کی زبان پہ ہم بولیں گے تو فکر چھوڑ. اللہ اللہ. گھر آ گیا, بنی اسرائیل کے بڑے بڑے چودھری آئے بیٹھے تھے. بھائی وہ 7 لاکھ بندے کی زندگی داؤں پہ لگی ہوئی ہے, قاتل کا پتہ نہیں چل رہا. اللہ کا حکم ہے گائے نشانیاں تیری گائے والی ہیں, قیمت بتا. جبریل زبان پہ بولا کہ اسے ذبح کر کے اس کے چمڑے کو سونے سے بھر دو. اللہ اکبر. یہاں ایک جملہ بول دو, ہاں پھر یہیں واپس آتا ہوں. جب ذبح ہو گئی, وہ منوں کے حساب سے سونا بنتا تھا, دینا پڑا. جب ذبح ہو گئی, پڑھنا سورہ بقرہ. اللہ کہتا ہے فَقُلْ نَضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا, ہم نے کہا کہ اس گائے کے گوشت کا ایک ٹکڑا لے کے مردے پہ مارو, زندہ ہو جائے گا. اور آگے کہتے ہیں کذالک یحیی اللہ الموتا, اسی طرح تو اللہ مردے زندہ کرتا ہے. مالک جب کرتا تو ہے, یہ گائے درمیان میں کیوں ہے؟ ہاں اللہ نے کہا غزنفر ہدیان نبک, تم جیسوں کے گلے میں میں نے توک ڈالا ہے کہ گائے مردہ زندہ کر سکتی ہے, میری حجتیں نہیں کر سکتی. اللہ بیٹھے ہو چلک دیے ہو, جو کھڑے ہیں وہ تھک تو نہیں گئے باہر دیوار کے؟ اچھا ہاں نہیں, یہ جملہ بھائی جملے پاس میں نے اس لیے پڑھا, ممبر پہ تھا خیبر شکر, ایک کارواں آ گیا, نہ شکلیں ملتی تھیں عرب والوں سے, نہ لباس نہ حیات, خلعتیں بہت قیمتی لباس. سلام کیا, مولا حل تقدر ان تو ہی الموت, آپ مردے زندہ کرنے پہ قادر ہیں؟ ہمارا شہزادہ قتل ہو گیا ہے, تلواریں چلنے کا خطرہ ہے, بڑی دور سے آئے ہیں, مردہ ہے پرانا, 6 مہینے ہو گئے ہیں, اٹھا لو گے؟ خیبر شکن خطیب ممبر عدل یہ کہتا ہوا ممبر سے اٹھا کہ ما بقرت بنی اسرائیل اب آدم منی, اور جاہلو میں بنی اسرائیل کی گائے کے برابر بھی نہیں.
ہاں میں راضی تم سے, بس جلدی چھٹی دینے لگا ہوں تمہیں. اب منوں کے حساب سے سونا مل گیا, یا غریب تھا صرف ایک گائے کا مالک, یا سیٹ بن گیا. رات کو خواب میں سویا, دو نورانی پیکر آئے, عباس کے علموں کی قسم, ممبر کی قسم, 5, 12, 14 کی قسم, ان کے خالق کی قسم, یہی میں نے تمہارے 11ویں امام کے فرمان میں پڑھا ہے. دو نوری شکلیں, نوری ہیکل, نوری پیکر آئے, فرماتے ہو بچے کیف ترائی غنانا بالصلاۃ علینا, تو ہم پہ درود پڑھتا تھا, ہم نے تجھے کیسے غنی کر دیا. حسن ادا تمہارا محلہ ٹھیک ہے, انقدار والوں کو جگا کے رکھنا ذرا, بس ختم ہو گئی میری بات. ہاں تو یہ طریقے ہوتے ہیں غنی کرنے کے, طریقے ہوتے ہیں وسیلے کی حقیقت سمجھانے کے. رات کو سویا, 100 دفعہ درود پڑا, بات یاد ہے بھول گئی, 100 دفعہ درود پڑا, باپ خواب میں آیا کہتے قم اٹھ, اوقف ہوا مال ہی, جہاں مال دفن کیا ہوتا وہاں پہنچایا, کہا کھود نکال. جب نکل گیا کہتے اذهب الى ابن رسول اللہ واخبره بانی دللتک على ماله لانه امرنی بذلک, کہا سیدھا رسول کے بیٹے کے پاس جا اور بتا دے کہ میرے بابا نے مال بتا دیا کیونکہ تیرے امام نے مجھے حکم دیا ہے, بتا مال کا ہے. جیتے رہو جب تک تمہارا دل چاہے, ختم ہوگی بات. میں اس پہ کم از کم ایک اشورہ ہو, ہاں صرف اسی پہ رکھ لینا کہ نویں امام کے زمانے میں شیعوں کا عقیدہ کیا تھا, یا نویں امام نے شیعوں کو کیا کیا عقیدہ سکھایا, اسی پہ بھی اشورہ چاہیے. اور سب کی بات کروں تو پھر اشورے چاہیے. ہاں دو تین منٹ نہیں تھکنا. ہاں ایک بات اور بتانا ضروری ہے, ہاں یہ چونکہ تمہارے کام کی ہے اس لیے بتانے لگا, ورنہ یہیں ٹھپ دیتا ہوں معاملے کو. یحییٰ بن اقسم اپنے وقت کا قاضی القضات, سپریم کورٹ کا چیف جسٹس سمجھ لو آپ, بلے پڑی بات, اسے قاضی القضات کہتے تھے اس دور میں. یہ کہتا ہے میں مدینے میں آیا, کنت بالمدینہ دخلت المسجد اطوف بقبر رسول اللہ, کہتا ہے میں مسجد نبوی میں آیا, ارادہ تھا رسول کی قبر کا طواف کروں. اب قاضی القضات ہے, اس دور کا چیف جسٹس ہے, اسے پتا نہیں کہ طواف تو کعبے کا ہوتا ہے. یار پتہ نہیں اب کہاں بیٹھے ہوں, میں کہاں خطاب کر رہا ہوں, مجھے کچھ پتہ نہیں کس کے سر سے گزر رہا ہے, کس کے سینے دل میں اتر رہا ہے. جو قاضی القضات تھا اتنے بڑے بڑے فیصلے ممبر رسول پہ بیٹھ کے کرتا تھا, وہ مسئلہ نہیں جانتا تھا. کہتے میں اس لیے آیا اطوف بقبر رسول اللہ, رسول کی قبر کا طواف کروں. سر اٹھانا, کہتے میں جب پہنچا کیا دیکھتا ہوں, فرائے تو محمد ابن علی رضا یطوف بالقبر الشریف, مجھ سے پہلے محمد تقی نانا کے قبر کا طواف کر رہا ہے. اللہ اللہ اللہ, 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 اللہ
جی جو خود محمد ہے اپنے دور کا, جو خود اسی نور کا ایک حصہ ہے, جو خود حقیقت محمدیہ کا حصے دار ہے, طواف کر رہا ہے. تو آج کا شیعہ شاید امام سے بھی بڑا عالم ہے کہ تو یہ کہنے جو ہو گیا ہے کہاں طواف کرنا ہے اور کہاں نہیں کرنا. کہتے میں نے ہاتھ چومے اور میں نے کہا یا ابن رسول اللہ اریدو ان اسالک مسئلہ و استحی منک, فرزند رسول ایک مسئلہ پوچھنا تھا آپ سے لیکن حیا آتی ہے پوچھنے میں. میں قطعاً نہیں مانتا یہ لنگ کسی اور کو لگانا. ہاں مجھے شاہ نجف نے آٹھ آٹھ آنکھیں عطا کی ہیں, میں اندر بھی جھانکتا ہوں جی. ہاں بس ختم ہو گئی بات, جاؤ ایک منٹ میں لپٹ گیا میرا خطاب. فرزند رسول مسئلہ پوچھنا ہے, واہ استحی من کا, آپ سے حیا آتی ہے آپ کے روبر دبدبے کی وجہ سے. فرماتے ہیں اتورید ان اخبرا کا قبران تو اخبرا نہیں, اس سے پہلے کہ تو مجھے بتائے میں بتاؤں کہ کیا پوچھنا ہے. اللہ ہاں اس سے پہلے کہ تو بتائے میں بتاؤں, اور آپ بتا دیں پھر اتورید ان تسالنی ان الامام, وقت کے امام کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو نا. کہتے اللہ اریدو ذالک, اللہ کی قسم یہی پوچھنا تھا. کہا انا ہوا پر میں امام ہوں. کیا کہا؟ انا ہوا, وہ میں ہوں. کالا علامتن, والا کوئی نشانی ہے آپ کے امام ہونے کی؟ کانت بھیا دہی عصا, مولا کے ہاتھ میں عصا تھا سوٹا تھا, مولا نے سامنے کیا فنا تقتل عصا, عصا انسانی زبان میں بول اٹھا ہو یا بن اقسم انا مولا یا مولا الزمان والحجت علیہم, یہ میرا مولا پورے زمانے کا امام ہے. اب دیکھو میں اکثر شہروں میں پڑھتا ہوں, اور اگر میری ڈیوٹی لگا دی جائے او فلاں بیٹ کا علاقہ ہے دریا کے بھی 15-20 میل اندر جنگل میں, وہاں جا کے تبلیغ کر, تو جب میں وہاں جاؤں گا وہ کم از کم کہیں گے نا کہ اللہ آپ کی مہربانی نوازش بڑا شکریہ, اب بڑے شہروں میں پڑھنے والے یہاں جنگل میں آ گئے. تو خدا کے لیے اندیشی یا نہ بنو, اللہ نے انہیں اپنے لیے بنایا تھا. پھر اتارا تم میں تو تمہیں اللہ کا احسان تو ماننا چاہیے, تھا تیرے لیے آیا ہمارے لیے. زیارت جامعہ میں پڑھتے نہیں کون تم بے عرش ہی مہدکین حتی من اللہ علینا بکم, مولا آپ تو عرش کو گھیرے میں لے کے رہتے تھے. ڈاکٹر لیاقت میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ منتہا زمان کا نام ہے کرسی,
انتہائے مکان کا نام ہے عرش، عرش کے بعد ہے لا مکانی. اب میں نے اگر میز کو گھیرے میں لے لیا تو میں میز کے اندر تو نہیں ہوں نا، تو جنہوں نے عرش کو گھیرے میں لیا ہوا ہے معلوم ہوتا ہے لا مکانی میں رہتے تھے. ہاں حتیٰ من اللہ علینا بکم، حتیٰ کہ اللہ نے آپ کو ہم میں بھیج کر ہم پہ احسان کیا، لیکن احسان مانا کسی نے نہیں. اللہ نے بھیجا اپنے والی مخلوق کو تم میں، کسی نے کہا مجھ جیسا. ہاں کسی کو تلوار سے مارا، کسی کو زہر سے مارا. اللہ اکبر. اجرکم اللہ. یہ سوچ کے دو جملے سن لینا مجھ سے، لمبا چوڑا نہیں پڑھنا. خون رونے والا ہر مجلس میں آتا ہے، شام والی ہر مجلس میں آتی ہے. آج دونوں پھوپھی بھتیجا محمد تقی کو رونے آئے ہو، اس کا پرسا. میں ایک جملہ کہا کرتا ہوں اکثر، یہاں بھی دہرانے لگا ہوں. میں کہا کرتا ہوں کہ بتول کے جس جس بیٹے کو جس جس نے بھی زہر دیا مفت میں لعنت کمائی. میں نے تو جملے میں پورا مصائب پڑھ لیا ہے. میں نے کہا جس جس ظالم نے بتول کے جس جس بیٹے کو زہر دیا مفت میں لعنت کمائی. کیوں؟ کچھ دن رک جاتے بتول کا ہر بیٹا زینب کی چادر کو رو رو کے خود مر جاتا. اللہ اکبر. ہاں یہ چادر زخم بن گئی تھی علی کے ہر بیٹے کے جگر کا. العظمۃ للہ. ہاں اب یہ ہے کہ عزاداروں کے ذہن میں عموماً یہ خیال ہوتا ہے شیعوں کے کہ فضائل بس علی کے ہیں، مصائب بس حسین کے ہیں. ممبر کی قسم، علم کی قسم، یہ سارے علی ہیں فضیلت میں، یہ سارے حسین ہیں مصیبت میں. بلکہ بتول کے بعض بیٹوں کی کوئی کوئی جہت تو حسین کی مظلومیت سے بھی بڑی ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہاں ہاں مجھے نہیں پتا کہ میرے سامنے کون کیا ہے. میں نے جانتے ہو کہ آج میں پہلی دفعہ تمہارے شہر میں نہیں پڑھ رہا، ہزار ہاں مجالس پڑھ جالی. کبھی میں نے یہ نہیں دیکھا کہ مجمع اتنا روئے تو میں پھر چھوڑوں. نہیں، یہ میری ذمہ داری نہیں، میری ذمہ داری ہے کہہ دینا. اور خون رونے والا تم میں بیٹھا ہے، میں جگہ نہیں بتا سکتا، لیکن علمی تحقیق بھی ہے، عقیدہ بھی ہے، اسی کو ضمانت بنا کے بس دو لفظ کہنے ہیں، زیادہ نہیں. تیری سوچ سے پہلے میں ممبر چھوڑنے لگا ہوں. بس یہی تصور کر، ام الفضل نے زہر دلوایا تھا تیرے امام کو. اور ملتان کے عزاداروں، جسے زہر ملے وہ تڑپتا تو ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. جسے زہر مل جائے وہ تڑپتا بھی ہے، وہ بستر پہ دائیں بائیں پچھاڑے بھی کھاتا ہے. اب پتہ نہیں، میں نے صرف اسی کے بارے میں پڑھا، ہر تڑپنے والا ہر امام، کسی نے بابا کو بلایا، کسی نے بیٹے کو آواز دی. پتہ نہیں محمد تقی کے تڑپنے میں کیا راز تھا. تڑپ بھی رہا ہے اور کہہ رہا ہے یا امی فاطمہ، یا امی فاطمہ.
اللہ اکبر. اب یہ دیکھ لو سارے آزادار دیکھیں, میری مائیں بہنیں بیٹیاں بھی میری طرف دیکھیں, یہ عباس کا علم کا پھریرا میرے ہاتھ میں ہے, اس کو ضمانت دے کے کہہ رہا ہوں جگر پھٹ بھی جائے تو تعجب نہ کرنا. جب ام الفضل نے دیکھا نا تڑپتے ہوئے, یا فاطمہ کہہ رہا ہے, اس نے سوچا کہیں اس کی آواز باہر نہ چلی جائے, اس نے اپنی بدماش سہیلیوں کو بلایا کہ تالیاں بجا کے گانا شروع کرو. زہرا کا بیٹا تڑپتا رہا, بد کردار عورتیں تالیاں پیٹتی رہی. اکبر. ہاں خدا کی قسم قیامت تک بھی ہم روتے رہے تو امام کے اس درد کا حق ادا نہیں ہو سکتا. بطول زادہ تڑپ رہا ہے, بدماش عورتیں تالیاں بجا بجا کے گانے گا رہی ہیں, تیرے امام کا دم نکل گیا, میں مر جاؤں کیسے پڑھوں. اس ملعونہ نے تیرے امام کی لاش چھت پہ پھینک دی کہ پتہ نہ لگ سکے کہ رافضیوں کا امام مر گیا. وہ تو اچانک سامرے والوں نے دیکھا ایک سیاہ پوش بی بی ہے جو مکان کی دیوار کے ساتھ کھڑی ہے, اور سامرے والوں کوئی میرے بچے کی لاش اتارے, کوئی میرے زہر کے مارے بیٹے کو نیچے اتارے. ماتم ہے ماں,